الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم آج کا یہ ماحول بتا رہا ہے کہ شیخ الاسلام بھی آئے ہوئے ہیں امیر شریعت بھی آئے ہوئے ہیں اور مدینے والے آقا کی پوری توجہ اپنے غلاموں پہ لگی ہوئی ہے سامعین عزیز وقار مجھ سے پہلے خطبات میں پیغام دینے والوں نے بڑے خوبصورت انداز میں پیغام دیا ہے میں سادہ سے لفظوں میں بات کروں عقیدہ ختم نبوت ہمارے ایمان کی اساس بھی ہے ہمارے ایمان کی بنیاد بھی ہے اس کے بغیر لاکھ نمازیں ہوں لاکھ اذانیں ہوں لاکھ حج عمرہ ہو لاکھ عبادتیں ہوں جب تک عقیدہ ختم نبوت پر ہمارا کامل ایمان نہیں ہوگا نہ ہماری نمازیں نمازیں ہوں گی نہ ہمارے حج حج ہوں گے نہ ہمارے عمرہ عمرہ ہوں گے نہ ہماری اذانیں اذانیں ہوں گی نہ ہمارے عقیدے نہ ہمارے تبلیغیں تبلیغیں ہوں گی ہماری اذانیں بھی تب قبول ہوں گی ہماری نمازیں بھی تب قبول ہوں گی ہمارا حج ہمارا عمرہ تب قبول ہوگا کہ جب ہمارے مدینے والے آقا کے ختم نبوت میں پورا ایمان ہو اور دوسری بات عقیدہ ختم نبوت پر عقیدہ ختم نبوت پر عقیدہ ختم نبوت پر ہمیں کسی دلیل کی ضرورت نہیں عقیدہ ختم نبوت پر ہمیں کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہم عقیدہ ختم نبوت کو بغیر کسی دلیل کے مانتے بھی ہیں اگر آپ سے عقیدہ ختم نبوت پر کوئی دلیل مانگے تمہیں دلیل دینے کی ضرورت نہیں جب عقیدہ ختم نبوت پر تم سے کوئی حجت مانگے تمہیں حجت دینے کی ضرورت نہیں تم نے ایک ہی لفظ کہنا ہے کہ ہم نے اپنے نبی کو بغیر کسی دلیل کے اللہ کا نبی بھی ماننا ہے یہ دلائل جو ہوتے ہیں یہ الجھاؤ میں ڈالتے ہیں یہ منطق کی جو باتیں ہوتی ہیں یہ الجھاؤ کا شکار ہوتا ہے عاشق جو ہوتا ہے محبت کرنے والا جو ہوتا ہے وہ دلائل میں نہیں پڑا کرتا وہ کہتا ہے ہم نے بغیر دلیل کے کل بھی حضور کو آخری نبی مانا تھا آج بھی آخری نبی مانتے ہیں اور قیامت تک اپنے مدینے والے آقا کو آخری نبی مانتے رہیں گے بیٹا بیٹھ جائے آپ نعرے آل سنت نے بڑے لگا لیے میں جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے میں نعروں کی دنیا میں رہا ہوں بڑے نعرے لگے آل سنت کے بڑے نعرے لگے اب نعروں کی دنیا سے آگے نکلو اب نعروں کی دنیا سے آگے نکلو ارے بھائی آگے بھی بڑا وسیع جہان ہے نعرے تو بہت لگا لیے مگر ابھی تک ہمیں آنے والے جہاں کا پتا نہیں ہے ارے صاحبوں میں لاہور ایک جگہ پہ بیٹھا ہوا تھا ایک جوان آیا مجھے کہنے لگا میں عقیدہ ختم نبوت پہ کام کرنا چاہتا ہوں عقیدہ ختم نبوت پہ میں کام کرنا چاہتا ہوں میں نے اس کی جانب آنکھ اٹھا کے دیکھا بڑا کڑیت جوان تھا بڑا خوبصورت جوان تھا چہرے کے اوپر مدینے والی آقا کی سنت داڑھی کی صورت اسے سجائی ہوئی تھی میں نے جب دیکھا میں نے کہا بیٹا عقیدہ ختم نبوت پر کام کرنا چاہتا ہے کہنے لگا جی
جی ہاں عقیدہ ختم نبوت پر کام کرنا چاہتا ہوں میں نے کہا بیٹا اور جو بات میں نے اس سے کہی وہاں سے لے کر وہاں تک وہاں سے لے کر وہاں تک وہاں سے لے کر وہاں تک سبھی کو یہ میں پیغام دینا چاہتا ہوں اس سے میں نے کہا ارے بیٹا عقیدہ ختم نبوت پہ اگر کام کرنا چاہتا ہے زندگی بھر اپنے رب سے ساتھ رہے کبھی بھی کسی مرزائی کو اور مرزائی نواز کو کبھی ہاتھ نہیں ملا عقیدہ آل سنت پر عقیدہ ختم نبوت ہر دور میں آل سنت کے مشاہیر بڑی طاقت کے ساتھ بڑی علمی وجاہت کے ساتھ بڑی قوت کے ساتھ پاکستان میں بیرون ملک میں جا کر عقیدہ ختم نبوت پر ایسا پہرا دیا ہے کہ آج دنیا ختم نبوت کے تنظیمات بنا کر بڑے فرد اکٹھے کیے بڑے کھائے مگر سیدھی سی بات سادہ سی بات عقیدہ ختم نبوت کو متاثر کرنے کے لیے دروازہ کون نے کھولا تھا دروازہ کون نے کھولا تھا دروازہ کھولنے والے آج عقیدہ ختم نبوت کے پاسبان بن گئے نانا آل سنت عقیدہ ختم نبوت کے پاسبان آج کل بھی تم تھے آج بھی تم ہو اور کیا تم ہی رہو امام عمر نے عقیدہ ختم نبوت میں بڑا کام کیا مگر اس سے پہلے جب مسیلمہ کے ساتھ جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا تھا نبل شناسے کے حق پر صدیق اکبر آگے نکلے دلائل نہیں دیے تلوار نکالی دلائل نہیں دیے تلوار نکالی تلوار نکال کے بتا دیا ہے کہ بگڑے بگڑے کا علاج صرف ڈنڈا ہوا کرتا ہے جو ختم نبوت کے خلاف زبان بولے گا اس کی زبان پھینک دینا جو ہاتھ بڑھائے گا اس کے ہاتھ توڑ دینا جو قدم بڑھائے گا اس کے قدم کاٹ لینا جب یہ عقیدہ تمہارے گروہ کے اندر ناصف ہو جائے گا مضبوط ہو جائے گا اور یہ عقیدہ یہ فکر پکڑ کر لے گا اور پھر کل مدینے والے آقا کی بارگاہ میں جب حاضرین ہو گئے اور تو فرمائیں گے انہیں آنے دو انہیں آنے دو یہ غیر نہیں ہے یہ دنیا کر رہ کر عقیدہ ختم نبوت کا تارا دیتے رہے صدیق اکبر نے عقیدہ ختم نبوت پارا دیا امیر عمر نے عقیدہ ختم نبوت پارا دیا اس امیر عثمان نے عقیدہ ختم نبوت پارا دیا حیدر کرار نے نبی کے صحابہ نے عقیدہ ختم نبوت پارا دیا حضور کے صحابہ سے لے کر شیخ الاسلام تک شیخ الاسلام سے لے کر آج ان کے جانشین تک سبھی نے عقیدہ ختم نبوت پر پیرا دیا اور زندگی پر یہی پیغام دیتے رہے انہیں جانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد دنیا سے مسلمان گیا حضور امیر شریعت کے جانشین کی میں کن لفظوں میں شکریہ ادا کروں کہ آپ نے ہمیں یاد فرمایا ہے آپ نے ہمیں بلایا ہے آپ نے ہمیں بلا کر مدینے والے آقا کی بارگاہ میں سخرو فرما دیا ہے کہ مرد با خدا یہ مرد با وفا ان کا کرم ہے ان کی مہربانی ہے بندہ نواز آپ نے ہمیں یاد کیا ہے ہم غلاموں کو بلایا ہے آپ کے بلانے کی وجہ سے ہم غلام کے ہاتھ میں حاضر ہوئے ہیں بندہ نواز یہ آپ کا احسان ہے ہم آئے ہیں آپ پر مدینے والے کی توجہات آپ کی برکات آپ کے انوار و تجلیات سے سارے غلام اپنے جھولیوں کو ان شاء اللہ ترتیب جائے گا واخر دعوانا ان الحمد لله